حدیث پاک کا الجمعہ حج المساکین الجمعہ تو حج الفقراء غریب مسکین روتے یار میں حج پہ نہیں جا سکتا میرا تو یہ پرابلم ہے میرا تو یہ پرابلم ہے قربان جائے آقا علیہ السلام کی رحمت کے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا جمعہ کی نماز مساکین کا حج ہے جمعہ کی نماز فقراء کا حج ہے جمعہ کے لیے جلدی نکلنا حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے اب ہماری تعداد آخر میں آتی ہے اور بالکل آخر میں آ کے دروازے میں بیٹھے گی جیسے سلام پھر آتے گا بھائی مسجد میں آ گئے تھے اللہ کی رحمت برستی ہے تھوڑا زیادہ وقت گزار دو دنیا کا بہترین ٹکڑا مساجد ہے اور بدترین ٹکڑا زمین پر بازار ہے 18 گھنٹے 12 گھنٹے 10 گھنٹے بازار میں اور مسجد میں 15 منٹ گزارنا پڑے گا آپ کے ساتھ نہیں ہے بیان سننے کوئی بھی نہیں آتا جمعہ پڑھنے آتا ہے